प्रोग्राम राय आमा सुनने वालों की खिदमत में आज़म खान का आदाब। नाज़रीन, आज पाकिस्तान की तारीख में एक बड़ा अहम दिन है। आज आइंदा माली साल के लिए वफाकी बजट कौमी असम्बली में पेश किया गया और ये जो बजट है इसका हुजम है 7600 अरब रुपए। कहा तो यही गया है कि बजट में जो बजट डॉक्यूमेंट्स मिले हैं उस मुताबिक बजट में कोई नया टैक्स नहीं लगाया गया, लेकिन ये बजट इतना हौसला अफजा भी नहीं है और इतना उम्मीद अफजा भी नहीं है कि जिससे हम कह सकें कि इससे कोई गरीबों के हालात दिन ब दिन रात दिन में बदल जाएंगे और पलक झपकते ही कोई तब्दीली आ जाएगी। ऐसा खुशफहमी भी नहीं रखनी चाहिए। बजट में बहुत सारी चीज़ों पर जो है वो टैक्स लगाया गया है और जो मेरे पास जो बजट डॉक्यूमेंट्स हैं उसके मुताबिक बजट ये जो मुझे बजट डॉक्यूमेंट्स मिले उसके मुताबिक मतलब है कि दिफा के लिए रखा गया है कोई 13 खरब रुपए और 89 अरब मजीद उसमें इजाफा किया गया है। इसके साथ साथ 10 लाख पाकिस्तानियों के लिए कहा गया कि हमने गैर मालिक में मौके पैदा किए हैं नौकरी के और कुल अखराजात का तखमीना जो लगाया गया वो 7137 अरब रुपए रखा गया है। कहा गया है कि महंगाई को हम 9.1 से कम करके 6.5 पे लाएंगे। इस जो बजट दस्तावेजात में बताया गया है कि एक्सपोर्ट में हमारी कमी हुई है और जो इम्पोर्ट्स हैं यानी हमारी जो दरामदात हैं जो हम बैरून मुल्क से अशिया मंगवाते हैं उसमें इजाफा हुआ। ये चीज़ जो है मुल्क के लिए बेहतर नहीं है, क्योंकि इसमें आप ज़ाहिर है कि आपको फॉरेन एक्सचेंज खर्च करना पड़ेगा और आपको फॉरेन एक्सचेंज जब बाहर जाएगा तो उसमें आपकी जो इकानमी है वो स्टेबल नहीं होगी। इसके साथ साथ जो वफाकी वज़ीर तिजारत हमाद अज़हर साहब ने बजट पेश किया, क्योंकि हमारे पास इस वक्त फाइनेंस मिनिस्टर नहीं है, तो उसमें जो बताया गया है कि आप इस जो बजट है उसमें दिफा के लिए 12 खरब और 89 अरब रुपए रखे गए हैं। कोरोना की डिजीज़ नई आई है, उसकी जो नुकसानात हैं उसके अजाले के लिए मद में 1200 अरब रुपए रखे गए हैं और रेलवे को इम्प्रूव करने के लिए रेलवे को की हालत को इम्प्रूव करने के लिए 40 अरब रुपए और यूटिलिटी स्टोर को अपने कदमों पे खड़ा करने के लिए 50 अरब रुपए रखे गए हैं। जबकि कोरोना के लिए एक नया फंड कायम किया गया, उसमें 100 अरब रुपए रखे गए हैं। फेडरल गवर्नमेंट के जो हॉस्पिटल्स हैं जिनमें एक तो इस्लामाबाद शहर के हॉस्पिटल हैं, फिर लाहौर में हॉस्पिटल है, शेख ज़ायद हॉस्पिटल है, इस तरह रहीम यार खान में हॉस्पिटल है, कराची में हॉस्पिटल है, क्वेटा में हॉस्पिटल्स हैं। तो वफाक के जो हॉस्पिटल्स हैं उनके लिए 13 अरब रुपए रखे गए हैं। कामयाब जवान प्रोग्राम के लिए 2 अरब रुपए रखे गए हैं। फूड सिक्योरिटी के लिए 12 अरब रुपए और जो आपकी वो है सब्सिडीज उसके लिए 6 अरब रुपए रखे गए हैं। नाज़रीन, बजट हर साल पेश होता है और हर साल अपोजिशन की रवायत है कि वो इस मौके पर कभी तो बजट डॉक्यूमेंट्स न मिलने पर एहतजाज करते हैं और कभी तनकीद के हवाले से अपोजिशन अपना रोलर रपा डालती है। तो आज भी अपोजिशन ने अपने अंदाज में एहतजाज किया, रोलर रपा भी डाला और उनका जो मेजर मुतालबा था कि चीनी चोरों को गिरफ्तार किया जाए, यानी जो शुगर स्कैंडल में मुर्तकब लोग हैं, जो लोग इन्वॉल्व हैं, उनके खिलाफ अब तक कार्रवाई क्यों नहीं की गई है, सिर्फ रिपोर्ट तक क्यों ही मुनसर किया गया है। अपोजिशन अपने तौर पे एहतजाज करती है और ये जो एहतजाज होता है ये भी एक किस्म का मिली भुगत होता है, क्योंकि कोई भी जब अहम इशू कौमी असम्बली में डिस्कस होता है तो दोनों पार्टीज अपोजिशन के बेंचेस और गवर्नमेंट के बेंचेस आपस में मिल बैठ के तय करते हैं, जिसको रूल्स ऑफ बिजनेस कहा जाता है। तो रूल्स ऑफ बिजनेस में तय हो जाता है कि हम इतनी देर एहतजाज करेंगे और उसके बाद वॉकआउट करके बाहर चले जाएंगे। हमाद अज़हर एक नौजवान वज़ीर तिजारत हैं और ये साबिक गवर्नर पंजाब मियां अज़हर साहब के साहबजादे हैं। मियां अज़हर साहब रुकने कौमी असम्बली भी रह चुके हैं। इनके वालिद साहब ने अपनी सियासत का आगाज़ तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से किया था
اور اب جو ان کے صاحبزادے حماد اظہر صاحب وہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ایک اہم رہنما تصور کیے جاتے ہیں. میں بات کر رہا تھا بجٹ دستاویزات پر. تو بجٹ دستاویزات کے مطابق یہ طے کیا گیا ہے کہ آئی ایم ایف سے ہم مزید $6 ارب ایکسٹینشن لیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم احساس پروگرام کو جاری رکھیں گے تاکہ معاشرے کے جو پور کمیونٹیز ہیں, جو غریب طبقات ہیں, ان کو اپنے پاؤں پر اپنے قدموں پر کھڑا کیا جائے. ایک حیران کن بات بجٹ میں یہ آئی کہ ہمارے حماد اظہر صاحب جو ینگسٹر ٹریڈ منسٹر ہیں, ان کا کہنا تھا کہ ہم نے $6 ارب جو ہمارے بیرونی قرضے ہیں ان کی ادائیگی کی, جبکہ پچھلے بجٹ میں انہوں نے بتایا تھا کہ ہم نے $4 ارب کی قرضوں کی ادائیگی کی. اگر قرضے حکومت ادا کر رہی ہے تو یہ خوش آئند بات ہے, مگر سننے میں یہ آ رہا ہے کہ قرضے موجودہ حکومت نے اتنے لے لیے ہیں جو گزشتہ حکومتوں نے 70 سال میں لیے تھے, اسے کئی گنا بڑھ کے موجودہ حکومت نے قرض لے لیا ہے. ظاہر ہے ہمارے پاس ایکسپورٹ کم ہے, ایکسپورٹ ہماری ہے نہیں, اور تیل ہمارے پاس ہے نہیں جسے ہم بیچ سکیں. تو جب ہم کچھ بیچیں گے نہیں, سارا سودا ہم نے ڈالر پہ خریدنا ہے, ساری پرچیزنگ ہمیں بیرون ملک سے کرنی ہے, اپنے پاس کوئی چیز ایسی ہے نہیں اپنے پلے کہ جو ہم تیار کریں اور اسے اوپن مارکیٹ میں بیچیں, کیونکہ آئی ٹی او کی بھی کچھ پابندیاں ہمارے اوپر. ہم کچھ مال اپنے یورپ میں نہیں بھیج سکتے, کچھ مال ہم آسٹریلیا نہیں بھیج سکتے, اسی طرح کچھ مال ہم امریکہ اور کینیڈا نہیں بھیج سکتے. تو اس وجہ سے بھی ہم خسارے میں ہیں. لیکن ایک اور حوصلہ کن افزا بھی بتائی گئی ہے کہ ایف بی آر ریونیو $4963 بلین ہے, اور نان ریونیو جو ہے وہ $1610 بلین ہے. ترقیاتی بجٹ کو بھی کچھ مناسب سطح پر رکھا گیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اس بجٹ کی جو خامی مجھے نظر آئی ہے وہ یہ ہے کہ اس بجٹ میں جو سی پیک جو بون بیک ہے پاکستان کی, اس کے لیے کچھ رقم مختص نہیں کی گئی. یہ جو آپ کا راول پنڈی سے حقلہ اور حقلہ سے ڈیرہ اسماعیل خان کا جو سیکشن ہے, اس کے لیے ایک دھیلا بھی نہیں رکھا گیا. یہ افسوسناک بات ہے کیونکہ ظاہر ہے تو گیم چینجر ہے سی پیک. جو ہی سی پیک کمپلیٹ ہوگا تو پاکستان کی اکنامک کنڈیشن تبدیل ہو جائے گی, اور پاکستان میں اگر ڈالر نہیں برسیں گے تو ہم اتنا ضرور ہو جائیں گے کہ ہم بیرون ملک سے قرضے بھی نہیں لیں گے. تو اس بجٹ میں کابینہ ڈویژن کے ترقیاتی منصوبوں کے لیے $47 ارب رکھے گئے ہیں. وزارت کلائمیٹ چینج یعنی موسمیاتی تبدیلی کے لیے $5 ارب, اور جو دفاعی پیداوار ڈویژن ہے اس کے لیے $1.57 ارب رکھے گئے. وفاقی تعلیم اور جو ووکیشنل ٹریننگ ہے اس کے لیے $4 ارب اور 53 کروڑ, اور وزارت ہاؤسنگ اینڈ ورکس کے لیے $8 ارب 93 کروڑ رکھنے کی تجویز پیش کی گئی ہے. اللہ کرے کہ ہمارا ہر بجٹ خسارے کے بغیر ہو اور ہمارا ہر بجٹ ٹیکس فری ہو. ہاں ایک اور چیز, اس بجٹ کی ایک اور جو غریبوں کو تھوڑا سا ریلیف دینے کی کوشش کی ہے کہ 200 cc تک جو موٹر سائیکلز ہیں یا موٹر بائک رکشا ہے ان پر کوئی کسی قسم کا ٹیکس جو ہے وہ نہیں لگایا گیا, اور یہ ٹیکس فری ہوں گے. اب پہلے پچھلی گورنمنٹ میں اور اس سے پچھلی گورنمنٹ میں ان موٹر سائیکلس والوں سے بھی ٹیکس لیا جاتا تھا, پھر لائف ٹائم ٹوکن کے نام پہ ٹیکس لیا گیا. لیکن موجودہ دور میں اس گورنمنٹ نے ٹیکسز کو سسپینڈ کر دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ 200 cc تک جو موٹر بائکس ہوں گے, رکشاز ہوں گے, ان سے کوئی ٹیکس نہیں لیا جائے گا. ناظرین, باتیں تو بہت ہے کرنے والی, لیکن ہم اس بجٹ کے حوالے سے یہ معلومات آپ تک پیش کرنا چاہتے تھے جو ہم نے پیش کرنی. انشاءاللہ اس حوالے سے کل کے پروگرام میں جو لیبر لیڈرز ہیں, جو تاجر رہنما ہیں اور جو دیگر رہنما ہیں, ان کی تجاویز بھی ہم لیں گے, ان کو اوپینین آپ کے سامنے پیش کریں گے کہ وہ اس بجٹ کے حوالے سے کیا کہتے ہیں کہ اور ان کی سفارشات کیا ہیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ بجٹ تجاویز پیش کرنے سے پہلے اور نیشنل اسمبلی میں بجٹ پیش کرنے سے پہلے ان تمام یہ جو ہمارے
شعبے ہیں، اسٹیک ہولڈرز ہیں، ان کو بٹھایا جاتا، ان سے مشاورت کی جاتی اور پھر ٹیکس بجٹ کی تجاویز تیار کی جاتی ہے. لیکن ہر حکومت یہ سمجھتی ہے کہ اس کی تجاویز بہتر ہیں اور ہوئی عقل کل ہے. لیکن میری یہ تجویز ہوگی کہ نیکسٹ بجٹ تیار کرنے سے پہلے جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو ایک پلیٹ فارم پہ بٹھایا جائے، ان سے تجاویز لی جائیں اور پھر نیشن وائڈ ایک بجٹ پیش کیا جائے جو یقیناً عوامی حمایت یافتہ بجٹ ہوگا. مجھے دیجیے اجازت. آداب.